G20। तो आज हम बात करेंगे फॉन्ट्स के बारे में, फॉन्ट्स की टाइप्स कितनी होती हैं, फॉन्ट्स की इंपॉर्टेंस ग्राफिक डिजाइन में कितनी है। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे व्हाट इज फॉन्ट। फॉन्ट जो है वो किसी भी टेक्स्ट की ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होती है। तो हम इस ग्राफिक में देखेंगे एक फॉन्ट हमारे पास लिखा हुआ है डीजी स्किल्स में, जो कि एक सैंस सेरिफ फॉन्ट है, और आप इसे देख सकते हैं हमने इसको लेबल किया हुआ है। जो इसका बॉटम लाइन है और जो इसकी जो सबसे टॉप लाइन है वो रेड से मार्क हुई हुई है, और जो बॉटम लाइन है उसको हम कह रहे हैं डिसेंडर, और जो टॉप लाइन है उसको हम कह रहे हैं असेंडर। वेल, कोई भी फॉन्ट अपनी बेस से कंस्ट्रक्ट होता है या उससे एलिवेट होता है, उसको हम कहते हैं बेस लाइन। जैसे कि आप इस ग्राफिक में देख रहे हैं, जो एक ब्लू लाइन है वो इसकी बेस लाइन है, राइट। और जैसे कि आपको पता होगा फॉन्ट के अंदर कैप्स लॉक होते हैं, और हम इसके अंदर ऑल कैप्स भी कर सकते हैं। जो इसकी एक सियान कलर की एक ब्लू लाइन हमें नज़र आ रही है, जिस तरह के जो लेटर्स आए आपको नज़र आ रहे हैं, उसको हम कहते हैं एक्स हाइट है। वेल, एक्स हाइट जो है वो फॉन्ट टू फॉन्ट वेरी भी कर सकता है। कुछ फॉन्ट्स में वो उसकी हाइट ज़्यादा हो सकती है एक्स हाइट, कुछ फॉन्ट्स में उसकी कम हो सकती है। इसी तरह से कैप हाइट है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि जो लेटर डी है और लेटर एस है, उसमें एक ग्रे कलर की एक लाइन है और उसको हम कैप हाइट कह रहे हैं। तो ये बेसिकली हम अगर फॉन्ट को लेबल करना चाहें तो हमारे पास ये टर्म्स होती हैं जो फॉन्ट डिज़ाइनर्स यूज़ करते हैं। तो हम आगे देखते हैं कि फॉन्ट डिज़ाइनर जो हैं वो फॉन्ट को कंस्ट्रक्ट कैसे करते हैं, और इसकी भी कुछ टर्म्स हैं जो बोली जाती हैं। वेल, इसमें आप देख सकते हो कि जो सी है और उसके अंदर एक स्पेस है उसको काउंटर कहा जाता है, और वाई का जो एक डायगोनल स्ट्रोक आपको नज़र आ रहा है इसको हम डायगोनल स्ट्रोक कहते हैं। उसी तरह से अगर आप वी टाइप कर रहे हैं या डब्ल्यू टाइप कर रहे हैं तो आपको एक एंगल क्रिएट हो जाता है और उसके अंदर इंक ट्रैप हो जाती है, तो इसीलिए उसको इंक ट्रैप्स बोलते हैं। और अगर आप लेटर एफ की तरफ देखें तो इसकी जो एक वर्टिकल बेसिकली कंस्ट्रक्शन है, अगर टी हो या डी हो तो इस स्टेम को बेसिकली ये जो वर्टिकली हमें नज़र आ रही शेप, इसको हम स्टेम कहेंगे। वेल, इसके अलावा जो आपको येलो कलर में लेबल्ड एक हैंडल नज़र आ रहा है जो स्ट्रोक लाइक है, जो आप बेसिकली सेरिफ फॉन्ट्स में देखते हैं, इसको हम टर्मिनल कहते हैं। तो ये हो गया जी कंस्ट्रक्शन। अगर हमने लेबल करनी हो किसी भी फॉन्ट की तो इस तरह से करेंगे। वेल, कुछ फॉन्ट्स में हमें ये इसी तरह के, जिस तरह आप ब्लैक कलर के अंदर देख रहे हैं, ओ है उसके बाद दो डॉट्स हैं और सी के नीचे जो एक हुक लाइक हमें एक सिंबल नज़र आ रहा है, इसे हम डायक्रिटिक्स बोलते हैं, यानी कि ये एक्सेंट मार्क्स होते हैं। डिफरेंट लैंग्वेजेस में बेसिकली किसी भी चीज़ को प्रोनाउंस करने के लिए और बिल्कुल स्पेसिफिकली प्रोनाउंस करने के लिए ये यूज़ होते हैं एक्सेंट मार्क्स। जैसे कि आप अरेबिक में ज़ेर ज़बर ज़रूरी होती है ताकि हम उसको सही तरह से प्रोनाउंस कर सकें। इसी तरह ब्लू में हमने लेबल किया हुआ है लिगेचर। लिगेचर बेसिकली दो लेटर्स को मिला के या कंबाइन करके बनाया जाता है, और इसी तरह से मतलब लेट्स से कि हम उर्दू में अगर दो लेटर्स को मिलाते हैं तो हम उसको प्रोनाउंस कर रहे होते हैं मिला के। उसी तरह से डिफरेंट लैंग्वेजेस में दो लेटर्स को मिला के उसकी प्रोनाउंसिएशन बनाई जाती है। तो इसी तरह ए और ई को इसमें कंबाइन किया गया है, और एफ और आई को। वेल, अब बात करेंगे फॉन्ट्स की इंपॉर्टेंस कितनी है ग्राफिक डिज़ाइन में। वेल, ग्राफिक डिज़ाइन में फॉन्ट्स की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है। फॉन्ट जो है ग्राफिक डिज़ाइन में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। वो कैसे? फॉन्ट का एक सर्टेन कैरेक्टर होता है और उसकी एक इमोशनल पावर होती है जो किसी भी ग्राफिक डिज़ाइन को सपोर्ट करती है। ग्राफिक डिज़ाइन के डिफरेंट थीम्स होते हैं, कॉन्सेप्ट्स होते हैं, उसी तरह से हम डिफरेंट फॉन्ट्स यूज़ करते हैं ताकि हम उस थीम और कॉन्सेप्ट को सपोर्ट कर सकें। तो अब हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ फॉन्ट्स। तो जैसे कि पहले हमने जिक्र किया था कि फॉन्ट की दो कैटेगरीज हैं, सेरिफ और सैंस सेरिफ, और इस ग्राफिक में हम देख रहे हैं कि हमारे पास अब चार कैटेगरीज आ गई हैं। तो जैसे जैसे टेक्नोलॉजी चेंज होती है ग्राफिक डिज़ाइन भी इवॉल्व हो रहा है, और उसी तरह फॉन्ट्स की जो कैटेगरीज हैं वो भी इवॉल्व हो रही हैं और एडवांसमेंट उसमें आती जा रही है।
تو اسی طرح سے ہم دیکھ رہے ہیں فرسٹ جو ہے وہ ہمارا سیرف ہے, سیکنڈ از سینس سیرف, تھرڈ از ڈسپلے اینڈ فورتھ از اسکرپٹ. تو اس کو میں فردر ڈسکرائب کروں گا. سیرف جو ہے وہ بیسکلی پروفیشنل انوائرمنٹس میں یوز ہوتا ہے, پروفیشنل کانسیپٹ اور آئیڈیاز کے اندر یوز ہوتا ہے. اس کے اندر اگر آپ کو تھوڑی بہت سیریسنس چاہیے اور ایک سرٹن کریکٹر چاہیے تو ہم سیرفس یوز کرتے ہیں. اور سیرفس کے جو ہیں وہ آپ جیسے کہ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے پاؤں ہوتے ہیں, اس کے ہینڈلز ہوتے ہیں اور اسٹروکس ہوتے ہیں. اس کے مقابلے میں سینس سیرف جو ہے وہ بہت ہی سمپل اور ماڈرن فونٹ ہے. آپ جیسے کہ دیکھ سکتے ہیں اس کے اینڈس پہ کوئی آپ کو فیٹ اور اس کے ہینڈلز یا اسٹروکس نہیں نظر آئیں گے. تو اسی طرح جو ہم نے مینیملسٹ کام کرنا ہوتا ہے یا کلین کام کرنا ہوتا ہے اس میں سینس سیرف یوز کرتے ہیں, اور موسٹلی ریڈیبلٹی کے لیے بہت ہی ہائیلی ریکمینڈیڈ ہے. اور اگر آپ ویب بیسڈ کام کر رہے ہیں تو زیادہ تر سینس سیرف یوز ہوتا ہے. تھرڈ جو کیٹیگری ہے دیٹ از ڈسپلے. ڈسپلے جو ہے وہ بہت مزے کی ایک کیٹیگری ہے جس میں ہم ڈیکوریٹو فونٹس یوز کرتے ہیں. لیٹس سے کہ اگر آپ نے ون لائنرز بنانے ہیں, اسٹیٹمنٹس بنانی ہیں یا ہیڈنگز لکھنی ہے تو آپ ڈسپلے فونٹس یوز کریں گے. اور اگر میں اسی ٹیکسٹ کو اپنی باڈی ٹیکسٹ میں یوز کروں گا فار ریڈیبلٹی, فار لٹریچر, تو شاید مشکل ہو جائے گا کہ میں ان فونٹس کو پڑھ سکوں. تو اسی لیے ہم ان کو ڈسپلے فونٹس کہتے ہیں. فورتھ جو کیٹیگری ہے دیٹ از اسکرپٹ. اسکرپٹ جو ہے وہ بہت ہی ایک پرسنلائزڈ اور ہینڈ ریٹن ایکسپریشن والے جو فونٹس ہیں ان کو ہم اسکرپٹ فونٹس کہتے ہیں. اس میں آپ نے دیکھا ہوگا جو جوائننگ رائٹنگ والے ہیں اور جو ٹریڈیشنل فونٹس ہیں وہ اسکرپٹ کی کیٹیگری میں فال کرتے ہیں. یہ تو 4 مین کیٹیگریز ہوگی. اس کے علاوہ اور بھی کیٹیگریز ہیں جو اس کی سب کیٹیگریز ہو سکتی ہیں. تو ابھی ہم جو ہے وہ فوکس کر رہے ہیں ان 4 کیٹیگریز پہ. اس کے علاوہ آپ اس سلائیڈ میں دیکھ سکتے ہو میں نے ڈفرینٹ فونٹس جو ہیں وہ اپلائی کیے ہوئے ہیں, اور یہ ڈفرینٹ فونٹس جو ہیں وہ ڈفرینٹ میننگ دے رہے ہیں اور ان کا ڈفرینٹ کیریکٹر ہے. تو آپ بھی اپنے پاس بیسکلی یہ فونٹس ٹائپ کر سکتے ہیں اور دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کو ان سے کیا میننگ مل رہا ہے, اور ایک طرح کی ایک بیسکلی آپ اپنے آپ کو کویشچن کر سکتے ہیں کہ کس قسم کا ایکسپریشن جو ہے وہ فونٹ دے رہا ہے. اب بات کرتے ہیں کہ فونٹ کے فائل فارمیٹس کیا ہوتے ہیں اور ایکسٹینشنز کیا ہوتی ہیں. یہ فائل فارمیٹس اور ایکسٹینشن جو ڈفرینٹ ہوتی ہیں. جو 2 بہت مشہور ایکسٹینشنز اور فائل فارمیٹس ہیں دیٹ از TTF اینڈ OTF. یہ ایکسٹینشنز ہمیں بتاتی ہیں کہ جو فائل ہے دیٹ از اے فونٹ, رائٹ. اب بات کرتے ہیں کہ TTF کیا ہوتا ہے اور OTF کیا ہوتا ہے. TTF از ٹرو ٹائپ فونٹ اینڈ OTF از اوپن ٹائپ فونٹ. ان دونوں میں ڈفرنس کیا ہے. TTF جو ہے بیسکلی ایک پرانا ورژن ہے اور OTF جو ہے وہ ایک ایڈوانس ورژن ہے. TTF کا جو فائل سائز ہے وہ تھوڑا سا بڑا ہوتا ہے اور OTF کا فائل سائز تھوڑا سا چھوٹا ہوتا ہے. اگر ہم ٹیکنیکلی دیکھیں تو OTF تھوڑا سا ایڈوانس ہے جو کہ سپورٹ کرتا ہے اولڈ اینڈ نیو براؤزرس کو. تو چلتے ہیں اب اپنی کمپیوٹر اسکرین پہ اور کمپیوٹر میں دیکھتے ہیں کہ ہمارے فونٹس جو ہیں وہ کہاں پہ ہوتے ہیں. اب ہم اپنی کمپیوٹر اسکرین پہ آ گئے اور جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں نے جو ہے وہ ٹائپ کیا ہوا ہے, اور ابھی ہم دیکھیں گے کہ فونٹس کہاں پہ ہوتے ہیں. تو ٹائپ میں آپ جائیں گے تو فونٹس آپ کو یہ بالکل سیکنڈ آپشن میں بھی مل جائیں گے, ٹھیک ہے. اگر آپ ادھر سے کلک کر دیں گے تو آپ کو فونٹ چینج ہو جائے گا, رائٹ. اس کے علاوہ جو ہمارا کنٹرول جو بار ہے اس کے اندر بھی ہمیں آپشن مل جاتی ہے, اور اس کا جب میں ڈراپ ڈاؤن کروں گا تو ناؤ یو کین سی ہمارے پاس کچھ فلٹرز ہیں. تو جو میں کلاسیفیکیشنس کی بات کر رہا تھا, اگر میں اس فلٹر کے اوپر کلک کروں تو آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے پاس ڈفرینٹ کلاسیفیکیشنس ہیں. سینس سیرف کی, اس طرح کی ہمیں کلاسیفیکیشنز مل جائیں گی. اور اگر میں کسی ایک پہ کلک کر دیتا ہوں تو جیسے کہ دیکھ رہے ہیں کہ جیسے ہی میں نے کلک کیا تو لسٹ میری چینج ہو گئی, رائٹ. تو آپ اپنے مطابق جو ہے وہ فلٹر سیٹ کر سکتے ہیں اور یہاں سے فونٹ چینج کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے اگر میں کلاسیفیکیشنز میں واپس آؤں تو جو پراپرٹیز ہیں, لیٹس سے کہ جو ویٹس ہیں فونٹس کے وہ بھی ہم ادھر سے دیکھ سکتے ہیں, اور کنڈینس ویٹ جو ہے, ریگولر ویٹ, یہ بھی ہمیں مل جاتی ہے. ہمیں لو ایکس ہائٹ بھی مل جاتی ہے, جیسے کہ ہم نے پہلے گرافک میں دیکھا تھا جو ایکس ہائٹ تھی وہ فونٹ ٹو فونٹ جو ہے ویری کرتی ہے. اور اس کے علاوہ جو ہمیں کنٹراسٹ جو ہے, جس طرح ہم گرافیکلی اگر ہم کسی فونٹ میں کنٹراسٹ دیکھنا چاہتے ہیں تو اس کی بھی ہمیں آپشنز مل جاتی ہیں.
اگر میں اس پہ کلک کروں آپ دیکھ سکتے ہو کہ وہ ہمارے پاس لسٹ میں سے نہیں تھا تو ہمیں نہیں نظر آیا. اسی طرح سے یہ جو اپر کیس اور لوور کیس لیٹرز ہیں وہ بھی ہمیں مل جاتے ہیں, اور ڈفرینٹ جو نمبرز ہیں ڈیجٹس وہ بھی ہمیں مل جاتے ہیں. یہ ڈپینڈ کرتا ہے ہم کس کیٹیگری میں کام کرنا چاہتے ہیں, اسی طرح سے ہم اپنا جو ہے فلٹر سیٹ کر لیتے ہیں. تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ڈفرینٹ فونٹس ہیں, اور جیسے ہی میں ان کو چینج کرتا ہوں تو نیچے سے بھی میرا فونٹ چینج ہوتا ہے. تو جناب آج ہم نے بات کی فونٹس کے بارے میں, ٹائپس آف فونٹس اور اس کی امپورٹنس کے بارے میں, اور فونٹس کی کیا کیٹیگریز ہوتی ہیں. اور ملتے ہیں اب نیکسٹ ویڈیو میں ایک اور ایکسائٹنگ ٹاپک کے ساتھ.